اکرام اللہ خان گنڈا پور انتخابی جلسے میں شرکت کے لیے جا رہے تھے کہ گھات لگائے خود کو شملہ آور نے گاڑی کے قریب جا کر خود کو اڑا لیا۔ انہیں شدید زخمی حالت میں سی ایم ایچ منتقل کیا گیا، تاہم وہ جان بر نہ ہو سکے۔ سانحے میں ان کا ڈرائیور بھی شہید ہو گیا، دو پولیس اہلکاروں سمیت چار افراد زخمی ہو گئے۔ ان کے بھائی اسرار اللہ گنڈا پور 2013 میں خودکش دھماکے میں شہید ہو چکے۔ سردار اکرام اللہ گنڈا پور 2014 میں ہونے والے ضمنی الیکشن میں کے پی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے اور بطور صوبائی وزیر زراعت خدمات سر انجام دی۔ اب بھی صوبائی اسمبلی کی نشست کے لیے وہ انتخابی میدان میں تھے۔ عمران خان سمیت تمام سیاسی قیادت نے حملے کی بھرپور مذمت کی۔ سانحے کے پیش نظر حلقے میں الیکشن بھی مؤخر کر دیے گئے۔ اکرام خان گنڈا پور کی شہادت کے بعد ملک میں فضا سوگوار ہو گئی۔